اج کی رمضان میں دے دا پیاں سارے جواناں دا سیاہ لباس تُسا پاتل دھیان پاتے حسین باو جی او چن چڑ پے جڑے چن چلی دیا دھیان یتیم تھیں ترتیب مطابق علی بادشاہ دھیان تے پتراں کن افکار کریا میں کدی سیدہ دیا نہ نہاں کئی چایا بھائی جان میں وینی کرے سا جب امنا دا جگر حل ویزیا جدا اٹھارہ رمضان دنی چڑے ایک بی بی ہے جدی دھلی ہوئی چادر ہے جیری آدھے میں اللہ پتر نے میرے میں کوئی ہی کنی چلے جیڑی میرے بابے کو آگے توڑی آج دی افتاری میں دیکھو جوان جی جنگی ہوئی حوصلے لال دھید سر کے بو سر تیس سیدہ دے میری دھیروں نہیں اگے جنہ کنو افتاری کی انہ کنو سیری نے کی تھی آج افتاری بھی تیرے گول کرے سا آج رات بھی تیرے گول کرے سا آج شہری بھی تیرے گول کرے سا میری سیر ریویت کرے دیے ساری رات میں نے بابا اللہ دی عبادت کرے نہ رہی ہے عبادت دوبارے کو ہویا کہ میں نے حسن نے دروازے تھے بجیا کہ میں نے حسین نے دروازے تھے بجیا بی بی آج رات دھمر دے آئیے میرے بابے آکے اچھا میری بھی میں مسجد بھی آوینا آج بابا میں نے ہاں لاتا ہوئے دے بابا میں نے دیلا دے میں وال کھولا بابا میں نے دیلا دے میں وین کرا توڑے گالی چمان جبا آج بابا میں مسلح بھی چھے دیا نوے پیو دے دھی کچھے نماز پڑھ دے سادیا میں بابا حسن کو آ دیا حسین کو آ دیا وانی کے مسجدی چلان دے سینا درجات غلان ہوئے بابا سابر سین چابہ حرار دیا او پڑھ دے رانے نبی دھی دے سار دے ہاتھ رکھے دھی دے سار دے بہت سارے کیا دے پھر آمہ دی دے تو سنے آج بابا دی آخر میری سین دروازے تک گئی اوکھا جدائے تھا لیف چھوڑے دپیاں اس وین تک پہنچنا چھنا جیڑے وین دی ماتنہ کو انتظار میرے امام مجھے بھی چاہے لانت کرو ہی حرامی ابن مجھے بابا جی حرامی صاف بھی چھوستا ہوئے میرے امام پیر دی تو درماری آدھے جا کے سمڑ جاتے ہیں ملے آدھے مولا لمبا بند کی تیم ڈاڈا تھک پیام حسرت ہی تورے پچھو کر کے نماز پڑھا سیدہ دے میں لے دیکھ میں اللہ دی پوری کے ناو دا امام جہن تے کو بھیجے ہو بھی جاننا جیڑا تے کوئی نام دیتا گئے ہو بھی جاننا جیڑا تے کو لالج دیتا گئے ہو بھی جاننا سیدہ دے تیرا لالج پورا نہیں ہمنا میری اندھیاں دے وار کیوں کھلے میں میں ہون مسائب شروع کرانا چاہتا ہوں سیدہ دے تو اپنا کام کر میں اپنا کام کریں میرے امام گلدے زدہ آزان تے آئے ایک قبر حسین تے میرے ہاتھے ایک پہلی آزانے جنہتے کوفہ دی نگری حل گئی کوفہ دی آدیوارہ حل گئی مومن دچی گرنا حلے تا میں نہیں جان گا میرے امام آزان شروع کی دی اللہ علی نکی اللہ نہیں چھوٹے چھوٹے بچے اٹھن لگین دیا در مگو دعا شالا بابے دوخے بی بی آجے لگ دائیں سالا بابا کھڑا رو حسن نال میرے امام باوری اذان مکہی ساری رات کے لیے جماعتم کریں میرے ملتان
والے او گلیاں بازار وچ کھڑ کے ماتم کرندے رہے ہو ایک پے کو دے رہے ہو ذاکر شبی پڑھ سی ماتم کرے سو جنا شہادت پڑھی سی ایک پے کو دے رہے ہو تیری انتظار مکھئی علی بادشاہ جان مکھئی میرے امام نے نماز شروع کی دے بابا جی دعا کرے سو جتنے بندے ماتم کر کے رونے پے ہو میرے امام پہلا سجدہ نہیں تے ایک کتے دے پتر علی دی ہدی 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 وی دا سوال کرنا شروع کی دے جڑے ہلکے جماعت بیٹھے ہو میرے امام سجدے سر تے نبیا ایک کتے دے پتر سلا کو ماری ہے سلا پتہ لگنا امام دے دو ٹکڑے تھے جبرائیل دا تاج لکھا ہویا اتے لوگ جاگو میرے استاد کو باجی ان ماتمیاں دی جڑی حالت سیدادہ بن گئی ان ماتمیاں برداشت نہیں کرنا ہر کوئی مسجد والے پاسے دوڑ میں تو غازی دے اعلان دی قسم اے بھیڑا کچھ دا اعلان نہ پتہ لگے نہ حسن دے دروازے تے گئے نہ حسین دے دروازے تے گئے اوتھے نہیں تا غازی مصلی تے بیٹھا آج غازی مصلی چھوڑ اینا لٹیا گیا نی قادر قاضی مصلی حوصلہ کرے سے میرا پوت باجی میں کوشش کریں جویں تہاڈا تر دے جویں تہاڈے وینے جویں جوان سننا چاہندے میں کوشش کریں میں سین کو پینا میری سین اپنی عزت واسطے طاقت نے آئے جرات نے آئے جویں مومن وین پہ کھڑے نے میں نہ دے وینے دے ٹھکڑے رلاونا چاہنا میرا بھی حصہ ونجے ہر کوئی مجھے جالے پاس جوڑے غازی بیٹھے جالے پاس نہیں ہوئے غازی بیڑا دے جو ہاتھ بنا بنے غازی آدھا دے اچھا نہ روو قادر روو لیا باز بہر پہنی غازی آدھا اچھا نہ روو قادر روو لیا باز کوفہ حسلناز جناب عباس روایت کریں دسو ساڈے کتے زیارت دے ہاوے اپنے اکھ نال منظر دیکھے آوے جناب عباس روایت کریں میں درو سب تو بعد میں پہنچا سب تو پہلے میں درو سب تو بعد میں پہنچا سب تو پہلے جناب عباس دے میں پہلا قدم بھر دے پہ رکھے میں کہ مسجد دی دیوار پھٹ گئی ہے اے کالے برکی والی بی بی ہے جے نوں اے تے پہنچے دو جوے جلیا دے غازی جلدی آ میری ادھیا یتی پیا تھی جلیا دے غازی جلدی آ امام حسن جماعت کرائی پتر چیان لین چند قدر قرین علی دلے روکیا در کون کون چیان دے پہلے پہلے وینے بابا میں حسن وقت والے بابا میں عباس وقت والے بابا میں حسین چیان آجے ہر کو جاوے تو بچا آدھے بابا نرانو آدھے نران نرانو یک بڑ جاوے تو کالے تک ٹکڑے جاوے
اخلاقی ماں کو نصیب ہو باو جی جڑی بچہ دی حالت بن گئی نا برداشت نہیں برداشت نہیں کرنا جیڑی دا میری مجلس سی باو جی مات بھی شہید ہے نا اون دی وار دے میں ڈر گیا اگر آپ تھوڑی ویت پڑھنا جیڑے سید بادشاہ ذرا ہاتھ اٹھا کرو جیڑے سیدو کافی تعداد دی سید بادشاہ بیٹھے ہو میں کہندا بال ہاں کہندا بھرا ہاں اگر میں جھوٹ پیا بولے نا میں کو مولا اگلا سال گنا دے وے بابا جی ساری زندگی سنے نے پتر چایا تے گھر گھل اج پردا ہی ہے گھر کی دیا نے علی بادشاہ دے میرے لال پہلے میں کو گھر نہ دیو میں کو سامنے والے کوفہ دے چوک وچ گھل ونجو زخمی پیو کو کوفہ دے چوک وچ گھل کوفہ دے لوگ کٹھے ہوئے علی دے کوفہ دے ہو میں گزرا بنا گئی ہے میں بچدا کوئی اکی رمضان کو میں دنیا چھوڑنی ہے جتنا ٹائم تیرا دل کرے ہی چوک وچ میرا جنازہ رکھ سڑا ہے کوئی منت کرے نا اتا میری ادھیا بھی کھڑا ہے او میری ادھیا تو کھڑا میرا نہیں آئی او میری ادھیا ادھیا ایک ماتم الوین پڑھنا بس میں ہوں دیتے جنازہ سرویسا اتنے میں تو سرو سمدے ہو جتنے تو سماتم کیتے ہیں بزرگان دا وین میں کوئی پہلی دفعہ میں نہیں پڑھتا پیا تو سب بزرگان کا سنا ہو سی لیکن اندیج کوئی رنگ اتنے اندیج کوئی درد اتنے جو مومن سکی دے وجہ انہیں ذاکر پڑھے آوین اصا کرو آماتم جدہ زخمی پیو کو گھر گھنن او دھی منی دوٹھوئے جڑ پیو نال کر بولی روکے آدھی اما فضا اے گھر جلو میں باب نار انہیں دی ہاں پوری زندگی میں نہ بولی ساری حسرت حسرہ جوانی ہوگی حسرہ بھیڑا کو نصیب ہو اور جنازہ کریں گنا سو تو میں اگلا بھیڑ پڑھا بابا جی امید علی گزرے امید علی گزرے اکین و علی دنیا چھوڑی ہے جدا دنیا چھوڑی ہے سالی حسین نے جھولی دوے چلی نہ سارا علی دی آنکھا بند نہیں ہے یوں دیناری چمکے آنی ہے بابا ایوے قریبا نہیں تدھیانا رسیدہ نہیں تو جتنے وار آدھار میں تیرے را سنے نیرا تو جتنے وار آدھار میں تیرے را ایک بار یہ کہ گنا سو یاد مولا بعد اس مومن زیارت کرے میرا سے ایک بار یہ کہ گنا سو رو رو کے آ دیے بابا ہی میں کری دو نہیں تب ہی آنا رسیدہ نہیں تو جتنے بار کرو ہاتھ کھڑا جڑے ہلکے دے مادمیوں بابا تھوڑا ڈبل آواز کرے سے حضرات